वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम मुस्कुराती सुबह में। और जैसे कि आज जो है वो हमारा टॉपिक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा होने जा रहा है। आप लोगों की बड़ी डिमांड्स होती है कि हम बहुत सारे टॉपिक्स जो है वो अपने प्रोग्राम में डिस्कस कर रहे होते हैं, लेकिन आप लोगों की डिमांड पर जो है वो आज हमारे साथ जो पर्सनैलिटी मौजूद है वो जो है वो बिल्डर्स से उनका ताल्लुक़ है। आप लोगों के लिए ये शो आज का इतना फ़ायदेमंद होने वाला है क्योंकि आप लोगों की बहुत डिमांड होती है कि कुछ जो है वो बिज़नेस साइड और जो बिल्डर साइड है उसके हवाले से भी आपको जो है वो हम अपने प्रोग्राम के ज़रिए इन्फॉर्म करें। हमारे साथ जो है वो अहमद अवैस थानवी साहब जो है वो हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि जो है मैनेजिंग डायरेक्टर हैं किंग्स बिल्डर्स के। सबसे पहले तो मैं उनको वेलकम करूंगी अपने प्रोग्राम में। सर अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? वालेकुम सलाम जी, बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। कैसे हैं आप? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, जब मैं बिल्डर्स की बात करती हूँ ना, तो बिल्डर्स की बात करते हुए सबसे पहले आता है कि जो बिल्डर्स होंगे वो थोड़े से जो है वो अकड़ू टाइप होंगे, थोड़े से रूड टाइप होंगे, लेकिन सर आप बिल्कुल ही मुख्तलिफ हैं इन तमाम चीज़ों से। मतलब आपको जब भी देखा डाउन टू अर्थ देखा है, लोगों से कोऑपरेट करते देखा है। सबसे पहले तो मैं चाहूँगी कि इसका राज बताएं आप। जी देखें, आपका सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया कि आपने अपने प्रोग्राम में दावत दी। और बात यह है कि हर चीज़ में जिद्दत आती है, मैं तो यही कहूँगा। तो जो अकड़ू और इस तरह के लोग हैं, मेरे ख़्याल से वो पहले शायद एग्जिस्ट करते होंगे, अब नहीं करते। अब माशाल्लाह अच्छे पढ़े लिखे लोग जो हैं वो इस फील्ड में आ गए हैं। और जिस हिसाब से ज़िंदगी गुजरती जा रही है और हम 21वीं सदी में आ गए हैं, उस हिसाब से बहुत सारी चीज़ें जो हैं बिल्डिंग इंडस्ट्री में चेंज हो गई हैं। तो उसकी एक तो मेन फैक्टर जो बिल्डिंग इंडस्ट्री में ऐड हुआ है, अच्छे पढ़े लिखे लोग, क्वालिफाइड लोग मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी से, कराची पाकिस्तान की बेस्ट यूनिवर्सिटी से, बाहर से पढ़कर मेजॉरिटी लोग जो हैं वो जिनका कारोबार ये था या जिन्होंने नया कारोबार शुरू किया, वो सब लोग पढ़े लिखे माशाल्लाह लोग इस फील्ड में आ गए हैं। तो इसकी वजह से शायद आपको लग रहा होगा कि थोड़ी सी चेंज आई है। बिल्कुल, तो उसके पीछे यही राज है, और तो मैं कुछ नहीं कह सकता। अच्छा सर, आपके जो है वो रिसेंटली जो है वो किंग्स बिल्डर्स के दो बहुत ही अमेजिंग से प्रोजेक्ट ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं, शेल्स अपार्टमेंट एंड हाई राइज अपार्टमेंट। तो आप खुद ये अपार्टमेंट जब देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से जो है वो आपके कम बजट में आपको एक जो है वो लग्जरी अपार्टमेंट्स मिल रहे हैं और हर सहूलत आपको जो है उस अपार्टमेंट में मिल रही होती है। सर मैं चाहूँगी कि इस अपार्टमेंट के हवाले से बताएं कि क्या दुश्वारियाँ पेश आई और उसके बाद अब जो है वो मज़ीद और क्या प्लान्स हैं आपके? सबसे पहले तो जो आपने जिक्र किया किंग्स शेज अपार्टमेंट का, ये गुलिस्तान जौहर की बड़ी प्राइम लोकेशन के ऊपर है। और इस दौरान आपको ज़ाहिर मेरे नाजरीन जो देख रहे हैं उन लोगों के इल्म में होगा कि 2017-18 में सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हाई राइज के ऊपर कुछ पाबंदी लगी थी। वाटर कमीशन का एक केस चल रहा था जिसकी वजह से जो है वो उन्होंने कराची में ख़ास तौर के ऊपर ग्राउंड प्लस 2 से ऊपर बिल्डिंग बनाने की इजाज़त को रोक दिया था, स्टे ऑर्डर दे दिया था। उसकी वजह से कुछ प्रोजेक्ट्स डिले हुए, जिनमें ज़ाहिर है ये वाले हमारे प्रोजेक्ट भी शामिल थे। मगर अल्हम्दुलिल्लाह बाय द टाइम 2019 के एंड में वो ख़त्म हुई पाबंदी जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से की गई थी। उसके बाद जो है वो 2020 में बड़ी तेज़ी से बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन में बहुत सारी चेंजेस आई। परेशानियां होती हैं, ज़ाहिर है बिल्डिंग बनाना आसान काम नहीं है। जो लोग समझते हैं कि हम बिल्डर अच्छे ऑफिसेज में बैठे रहते हैं और एसी चल रहा होता है, ऐसा नहीं है। बिल्डिंग बनाना बड़ा मुश्किल काम है। इसके बिल्डिंग बनाने जो अप्रूवल्स हैं उसके लेने में भी दुश्वारियां जो आती हैं उनको भी फेस करना होता है हमें, और जो बिल्डिंग बनते वक्त भी दुश्वारियां आती हैं वो भी फेस करना होता है, और बिल्डिंग बनने के बाद भी बहुत सारे मसले मसाइल रहते हैं जिनको फेस करना पड़ता है। तो मैं डिस्करेज तो नहीं करूँगा किसी को कि जी इस फील्ड में ना आए, इस फील्ड में आए, इसमें बहुत स्कोप है, मगर परेशानियां भी थोड़ी बहुत रहती हैं। ज़ाहिर है कभी हालात जो शहर के वाक़यात हालात चल रहे हैं, फिर ये कोविड-19 की वजह से बहुत सारी परेशानियां आई, क्योंकि हम बिल्डिंग बनाते किसके लिए? आवाम के लिए। अगर आवाम के पास इतनी सकत ही नहीं है, इतनी ताकत ही नहीं है कि वो हमसे अपार्टमेंट या कोई बंगला ले, तो फिर हमारा बिल्डिंग बनाने का या कंस्ट्रक्शन का काम करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो जनरल पब्लिक के लिए, क्योंकि आपने देखा होगा 2019 से जब से कोविड आया हुआ है, बहुत सारे लोगों के कारोबार मुतासर हुए हैं, बहुत सारे लोगों की जॉब्स मुतासर हुई हैं, बहुत सारे लोगों का माश की बड़ी तंगी आई है, जिसकी वजह से जो है
2019 اور 20 میں جو ہے وہ لوگوں نے خرید و فروخت کم کی ہے, کم کر دی ہے. تو مگر اب کچھ بہتری کی طرف آنا شروع ہوئے ہیں. تو ہمارا یہ جو پروجیکٹ ہے یہ بیچا ہوا تو ہم نے سیل کیا ہے تقریباً 2018 اور 17 میں, اور اس کے بعد ظاہر ہے اس کی کنسٹرکشن میں ٹائم لگا. الحمدللہ بلڈنگ کمپلیٹ ہو گئی ہے, اسٹرکچر کمپلیٹ ہو گیا ہے, فنیشنگ کا کام اس کا جاری ہے, اور اس میں 3 بیڈ روم اپارٹمنٹس بھی ہیں اور 4 بیڈ روم اپارٹمنٹس بھی ہیں. تو گلستان جوہر میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک شہر جو ہے وہ اپارٹمنٹس کا, گلستان جوہر جو ہے وہ اٹ سیلف اپارٹمنٹ کا ایک جنگل بنا ہوا ہے. بالکل ایسا ہی. جب آپ انٹر ہوتے ہیں آپ کے رائٹ لیفٹ آگے پیچھے ہر جگہ اپارٹمنٹس ہی اپارٹمنٹس نظر آتے ہیں. اگر ہم پرانی بات کریں تو 1997-98 میں ہم لوگ چھوٹے تھے, مجھے تھوڑا سا ذہن میں ہے جوہر کہ جس وقت ہم جوہر میں انٹر ہوتے تھے تو ایسا لگتا تھا آس پاس جو ہیں وہ ریگستانی علاقے ہیں. تو میری سوچ میں تو کم سے کم کبھی ایسا تھا نہیں کہ یہ اتنا جلدی پھیل جائے گا. تو مگر ظاہر ہے آبادی بڑھ رہی ہے, لوگ آ رہے ہیں, انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, اوورسیز پاکستانی جو باہر پیسہ کما رہے ہیں وہ اپنے پیاروں کے لیے, اپنے گھر والوں کے لیے انویسٹمنٹ کر رہے ہیں, جس کی وجہ سے جو ہے وہ گلستان جوہر میں پچھلے 10-12-15 سالوں میں بہت زیادہ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, اور انفراسٹرکچر بھی ماشاءاللہ اچھا ڈیولپڈ ہو گیا ہے. روڈ انفراسٹرکچر بھی کافی گورنمنٹ نے کام کیا ہے. تو اس کا بھی میں گورنمنٹ کو, یا سندھ حکومت کہہ لیں یا لوکل گورنمنٹ کہہ لیں, دونوں کو ہی میں خراج تحسین پیش کروں گا کہ انہوں نے جو ہے وہ شہر کے لیے اور خاص طور پہ گلستان جوہر اور ان ایریاز میں بڑا اچھا کام کیا ہے. روڈز پہلے ٹوٹی ہوتی تھیں جانے آنے کی. دیکھیں آبادی اس طرف پھیلے گی جہاں پہ کمیوٹ کرنا آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی, اور جہاں پہ گیس, بجلی, پانی جو بیسک نیسیسٹی ہیں وہ سہولیات موجود ہوں گی, تو وہاں پہ بلڈنگ کنسٹرکشن میں جو ہیں وہ بڑا اسکوپ ہے. تو یہ کنگ شیز اپارٹمنٹ گلستان جوہر کی لوکیشن جو ہے وہ بلاک 3A کہلاتا ہے. یہ مین کامران چورنگی کے ساتھ ہی ہے. اس کا فیز 1 آلریڈی کمپلیٹ ہو چکا ہے جس میں لوگ رہ رہے ہیں, اور اس میں یہ پیورلی ریزیڈینشیل اپارٹمنٹس ہیں. اس میں تقریباً آپ سمجھیں کہ کوئی 2.25 کروڑ روپے کا اپارٹمنٹ ہے 3 بیڈ روم کا, اور 2 کروڑ روپے کا اپارٹمنٹ ہے 4 بیڈ روم کا. اور ان کا اگر کوئی چند اپارٹمنٹس ابھی اویلیبل ہیں, اگر کوئی آپ کے ٹی وی چینل کے تحت جو پروگرام دیکھ رہا ہوں, اگر کوئی بکنگ کرانا چاہتے ہیں بالکل کرائیں. 18 مہینے 15 مہینے کا پیمنٹ ٹائم ہے, اس میں آپ پیمنٹ کر سکتے ہیں. تو آپ اس کو, تو آپ ابھی بھی بکنگ کروا سکتے ہیں. چند اپارٹمنٹس میرے پاس اویلیبل ہیں جن میں لوگ بکنگ کرا سکتے ہیں. واو, تو مطلب آپ لوگوں کے پاس ابھی بھی چانس ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ مین گلستان جوہر میں جو ہے وہ اپنا اپارٹمنٹ جو ہے وہ کنگز بلڈرز کا اپارٹمنٹ آپ کا ہو سکتا ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ ایک گھر جو ہوتا ہے وہ لوگوں کے خیالوں سے بنتا ہے, خوابوں سے بنتا ہے. ایک گھر بندہ بہت ٹائم سے جو ہے وہ ایک عورت ہو یا مرد ہو, وہ ایک گھر کا خواب دیکھتے ہیں کہ وہ اپنا گھر ہو. اگر کنگ بلڈرز کی بات کریں, ان کا جو اعتماد ہے, انہوں نے اعتماد برقرار رکھا ہے تمام تر. کیا وجہ ہے کہ کنگز بلڈرز کے جو یہ اپارٹمنٹس ہوتے ہیں وہ دیگر دوسرے اپارٹمنٹ سے بالکل ہی مختلف ان کو کر دیتے ہیں؟ کیا خاص وجہ ہے ایسی؟ دیکھیں جی, بہت ساری وجوہات ہیں, اور ماشاءاللہ اس وقت تو شہر میں اچھے کام کرنے والے لوگ بہت زیادہ ہیں. پہلے جو ہے وہ محدود لوگ تھے جو اچھا کام کرتے تھے. تو اب ماشاءاللہ نئی جدت بھی آ گئی ہیں, چیزیں بھی آ گئی ہیں. مٹیریل کاسٹ تو ضرور مہنگی ہو گئی ہے, مگر اچھا مٹیریل جو آپ نے دیکھا ہوگا دنیا کے دوسرے ممالک میں بلڈنگز بنتی ہیں. ہم اپنے پڑوسی یعنی دبئی کی بات کر لیں, یہاں سے 2 گھنٹے کی فلائٹ کے اوپر ہے. تو اگر آپ دبئی چلے جائیں تو دبئی میں آپ نے دیکھا ہوگا بلند بالا بلڈنگز بنی ہوئی ہیں, بہترین, اس میں لفٹس لگی ہوئی ہیں, اس میں بہترین مٹیریل یوز ہوا ہوا ہے. وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ اب آپ کے شہر میں, آپ کے ملک میں بھی اویلیبل ہیں. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس جگہ پہ کام کر رہے ہیں, کیونکہ ہر چیز کی ایک کاسٹ ہوتی ہے. اگر میں پروجیکٹ بنا رہا ہوں گلستان جوہر میں, اس کی کاسٹ الگ ہے. اگر میں وہی پروجیکٹ بنا رہا ہوں کلفٹن میں ڈیفینس میں, اس کی کاسٹ الگ ہے. میں گلستان جوہر میں کوئی بلڈنگ بنا کر اس کو سیل کر رہا ہوں 2 کروڑ 1.5 کروڑ روپے میں, تو وہی سیم اپارٹمنٹ, سیم سائز کا اپارٹمنٹ میں کلفٹن میں اور ڈیفینس میں اگر کروں تو وہ میں 5 کروڑ روپے کا سیل کر رہا ہوں. اس کی پرائس تھوڑی مختلف. تو ظاہر ہے جہاں پہ یہ چیزیں آ جاتی ہیں پھر لوگوں کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے. دیکھیں ہم لوگ جو کام کرتے ہیں, کنگز بلڈرز اینڈ ڈیولپرز جو کام کرتا ہے, وہ متوسط طبقے کے لیے کام کرتے ہیں. یعنی جو سفید پوش لوگ ہوتے ہیں جن کی اتنی استطاعت نہیں, جو آسانی سے افورڈ کر سکیں. ٹھیک ہے سر, آپ کی بات کو جو ہے وہ کمپلیٹ کریں گے, لیکن یہاں وقت تو ایک چھوٹے سے بریک کا, کہیں نہ جائیں, دیکھتے رہیے مسکراتی صبح.
वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम मुस्कुराती सुबह में। और आज जो है वो हमारे साथ हमारे गेस्ट, बहुत ही स्पेशल गेस्ट हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। अहमद उवैस थानवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। एक बार फिर मैं आपको वेलकम करूँगी सर। सर, किंग्स बिल्डर्स की जब भी हम बात करते हैं तो जो हमारे दिमाग में एक नक्शा होता है कि आपको उसमें जो है वो एक लग्जरी अपार्टमेंट बहुत ही सस्ते दाम में मिल रहा है, लेकिन आपके ये जो दो अपार्टमेंट्स हैं, अगर उनकी बात करें शेस अपार्टमेंट और हारस अपार्टमेंट के हवाले से, उसमें क्या सहूलियात आवाम को दी जा रही हैं? देखें जी, सबसे पहले तो ये दोनों प्योरली रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स हैं। इसमें पार्किंग की फैसिलिटी मौजूद है, लिफ्ट्स मौजूद हैं, स्टैंड बाय जनरेटर्स होते हैं और एक खुला अपार्टमेंट है। यानी तकरीबन समझें आप, जो एक अपार्टमेंट आपने नॉर्मल देखे होंगे छोटे छोटे बना देते हैं लोग, इस तरह का नहीं है। यानी वाइड अपार्टमेंट है, 1600, 1700, 1800 स्क्वायर फुट के अपार्टमेंट हैं ये, 3 बेडरूम के, और हवादार अपार्टमेंट हैं, लोकेशन अच्छी है। इनमें जब लोग शिफ्ट हो जाते हैं तो उसके बाद इसकी मेंटेनेंस जो है वो हम बिल्डर यानी किंग्स ग्रुप खुद मेंटेन करता है। अपार्टमेंट हम यूनियन नहीं बनाते। ये भी एक अच्छा थोड़ा सा, क्योंकि मेजॉरिटी लोग जो हैं वो यूनियन आप लोग उनसे रिलेट करते हैं ना, क्योंकि लोग जो हैं वो यूनियन बनाकर हैंड ओवर कर देते हैं, और उसकी वजह से फिर ये होता है कि अपार्टमेंट में जो काम हो रहते हैं, कोई ज़ाहिर है छोटे मोटे काम निकलते हैं, वो लोग उसको निगलेक्ट करते हैं। ज़ाहिर है वो ओन नहीं कर रहे होते, वो सिर्फ एक अपने अपार्टमेंट के मालिक होते हैं, उसका ख्याल रखेंगे, बिल्डिंग का ख्याल नहीं रखते। तो हमारा ये रहा है कि हम अपार्टमेंट दे देते हैं मगर उसकी मेंटेनेंस हम अपने पास रखते हैं। हम चार्ज लोगों से करते हैं मेंटेनेंस, मगर उसको मैनेज खुद करते हैं, क्योंकि आपको बेहतर पता है कि किस तरह से तो इसमें बच्चों के लिए प्ले एरिया होता है हमारे प्रोजेक्ट्स में, मस्जिद होती है हमारे हर प्रोजेक्ट में। उसके अलावा एक रिसेप्शन लॉबी का एक नया सिलसिला शुरू हुआ है कि कोई भी गेस्ट आते हैं आपके अपार्टमेंट में, तो आपने उमूमन देखा होगा पुराने अपार्टमेंट में गेस्ट आए, गाड़ी खड़ी की और ऊपर ऐसा ही कोई पूछता नहीं है, तो वो एक सिक्योरिटी लैप्स भी है। तो इस वजह से अब जितने भी नए अपार्टमेंट्स बन रहे हैं, मेजॉरिटी लोगों ने वहाँ प्रॉपर रिसेप्शन लॉबी बनाई है, अच्छी सी बड़ी खूबसूरत सी। लोग आते हैं, वहाँ इंतज़ार गाह बनी हुई है, वहाँ बैठते हैं, इंटरकॉम सिस्टम लगा हुआ है। आप जो है वो अपार्टमेंट में कॉल करें कि जी आपके गेस्ट आए हुए हैं, वो इजाज़त देंगे तो ये गेस्ट वहाँ चले जाएँ। तो ये बहुत सारी चीज़ें। फिर बच्चों के लिए प्ले एरिया होता है, बहुत सारे प्रोजेक्ट में स्विमिंग पूल वगैरह है, चीज़ें हैं, मगर हमारे प्रोजेक्ट में स्विमिंग पूल तो नहीं कहूँगा, मगर बच्चों के लिए प्ले एरिया वगैरह, टॉडलर्स के लिए ये प्ले एरिया वगैरह जी मौजूद होते हैं। और ओपन स्पेसेस इतनी होती हैं तो वो वहाँ झूले वगैरह लगे हुए हैं, और कोई ऐसा वो नहीं है सिलसिला के जिसकी वजह से कहें कि लोग अपार्टमेंट में शिफ्ट होने के बाद अपने बच्चों को खेलने के लिए प्रोवाइड नहीं करते जगह, ये वो ऐसा कोई सिलसिला नहीं है। माशाल्लाह अच्छे ह्यूज अपार्टमेंट हैं ओपन स्पेसेस के। अच्छा, आप लोग के अपार्टमेंट जब भी हम देखते हैं तो जाहिर सी बात है कि एक मयारी अपार्टमेंट हमें मिलता है बड़ी कम पैसों में, कम बजट में। उन लोगों को आप जो है वो ज़्यादातर टारगेट होते हैं आप लोगों के, जो कि आपको पता है कि ज़्यादा हमारे यहाँ पर इतने, हम अगर पाकिस्तान की बात करें तो तमाम तर लोग रिच नहीं हैं यहाँ पर, लेकिन हमारा मीडियम तबका है। तो आप लोगों के अपार्टमेंट में जो है वो मीडियम तबके को ही जो है वो टारगेट किया जाता है। कितना चैलेंजिंग लगता है आपको? बिल्कुल ऐसा ही है। और दूसरा चीज़ें जो हैं वो बहुत सारी आज के दौर की बात कर रहा हूँ, अगर मैं पिछले 10 साल पीछे चला जाऊँ या 12 साल पीछे चला जाऊँ, मुझे इस फील्ड में काम करते हुए तकरीबन हमारी ये जो किंग्स ग्रुप बिल्डर्स एंड डेवलपर्स है, ये 1976 से काम कर रहे हैं। तो 1976 से लेकर और आज तक तकरीबन आप समझें 40 साल से ज़्यादा हो गए इस फील्ड में। पहले हमारे बड़े बुजुर्ग, मेरे वालिद साहब, मेरे ताया मोहतरम, इन लोगों ने शुरुआत की थी। उसके बाद जो है जब हम अपनी पढ़ाइयाँ मुकम्मल कर आए तो हमने किंग्स ग्रुप के साथ दोबारा नया आगाज़ शुरू किया। पहले हम काम करते थे अल अहमद प्राइवेट लिमिटेड के नाम से, अब हम काम करते हैं किंग्स ग्रुप के नाम से। तो वो बात आपकी बिल्कुल सही है कि नई नई चीज़ें, क्योंकि प्राइसेस जो हैं वो मैं ये नहीं कहूँगा कि बिल्कुल कम है, ज़ाहिर है हर जगह की प्राइस होती है, बिल्कुल ऐसा ही है। तो गुलिस्तान जौहर की प्राइस, मेरे प्रोजेक्ट लो कॉस्ट हाउसिंग भी हैं, मैं मंगोपीर में यानी नॉर्थ कराची में और सुरजानी टाउन में यहाँ भी काम कर रहा हूँ, वहाँ पे प्राइसेस और ज़्यादा कम है। वो तबका लेता है जिसकी जो 20-30 लाख रुपए में, 40 लाख रुपए में अपार्टमेंट लेना चाहता है, उनके लिए वहाँ पे भी मेरे पास अवेलेबिलिटी है। अच्छा, मेरे पास वहाँ मंगोपीर रोड के ऊपर मेरी हाउसिंग स्कीम है बड़ी, लीज अपार्टमेंट है, वहाँ लीज प्लॉट है और 99 ईयर्स का, तो वहाँ पे भी अगर कोई प्लॉट लेना चाहता है तो 35-40 लाख रुपए में वहाँ प्लॉट अवेलेबल है। तो यानी आप ये सोचें कि हर
لوگ جو ہیں جو ہمارے شہری ہیں وہ اپنی جیب کی حساب سے علاقے وائز جو ہیں وہ اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں. جو گلستان جوہر کی اگر ہم خصوصی طور کے اوپر بات کر لیں تو یہ جو میڈیم طبقہ ہے یہ لیتا ہے, متوسط طبقے والے لوگ لیتے ہیں, ان کی جیب اس چیز کی اجازت دیتی ہے کہ یہ 3-4 سال میں 1.5-2 کروڑ روپے جمع کر لیں, جس میں 30-40 لاکھ روپے ڈاؤن پیمنٹ کر دیتے ہیں لوگ, اور باقی 2-3 لاکھ روپے یا 1.5 لاکھ روپے مہینہ دیتے رہتے ہیں. بعد میں کوئی بڑی اماؤنٹ ان کو آتی ہے کہیں سے تو وہ دے دیتے ہیں, اور آخر میں جب ساری چیزیں ہو جاتی ہیں اور اپارٹمنٹ ان کو نظر آتا ہے ان کا ریڈی ہو گیا تو کوئی نہ کوئی اپنی چیز ایسی بیچ کر اپارٹمنٹ کی قیمت پوری کر کے وہ اپارٹمنٹ ٹیک اوور کر لیتے ہیں. تو یہ ایک اچھا طبقہ ہوتا ہے, اور ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے خاص طور پہ کہ جس وقت ہم پوزیشن دے رہے ہوتے ہیں نا اس وقت لوگوں کی بہت دعائیں ہمیں ملتی ہیں, اور ظاہر ہے 2-3 سال 4 سال انہوں نے اپنے گھر کے لیے ویٹ کیا ہوتا ہے, اور گھر ایک ہر کسی کا انڈیویجول کا خواب ہے, حقیقت بات ہے. ہر کوئی اپنی جیب کو دیکھتے ہوئے اس خواب کو بناتا ہے. اگر میری جیب میں پیسے کم ہوں گے تو میرا خواب اس حساب سے ہوگا, میری جیب میں پیسے زیادہ ہوں گے تو میرا خواب اس حساب سے ہوگا. تو جب خواب کی تعبیر اچھی ملتی ہے تو وہ لوگ جو ہیں وہ بڑی دعائیں دیتے ہیں, جس کا اینڈ میں الحمدللہ ہمیں بڑا فائدہ ہوتا ہے, کیونکہ دعائیں آپ کو معلوم ہے وہ بہت ضروری ہیں. حقیقت بات ہے, دعائیں ہی تو انسان کو اتنا کامیاب کرتی ہے. اچھا, تمام تر جو بلڈرز ہیں ان کا ہم دیکھتے ہیں کہ مطلب مقابلہ تو ہوتا ہوگا, ایک ہیلدی کمپٹیشن تو ہوتا ہوگا, تو آپ لوگوں کا کتنا مقابلہ ہے؟ دیکھیں ہیلتھی کمپٹیشن ایک الگ ہے, مگر ہمارا کوئی مقابلہ اپنے دوستوں سے کوئی وہ نہیں ہے, بالکل بھی نہیں ہے. ہم سارے دوست ہیں, ساری فیملی ہے, بلکہ ہماری ایک ایسوسیشن بنی ہوئی ہے آباد, یعنی آپ کو شاید معلوم ہو, میجورٹی لوگوں کو معلوم ہے. آباد کا مطلب ہے ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز. تو اس آباد کے انڈر امبریلا ہم تقریباً 1200 کے قریب ممبرز ہیں, یعنی پورے شہر کے, پورے پاکستان کے ممبرز ہیں. ہم سب کی آپس میں دوستی ہیں, ہم ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھتے ہیں, اٹھتے ہیں, کھاتے ہیں, پیتے ہیں, گھومتے ہیں, اور مگر کمپٹیشن ایز سچ نہیں ہے. برابر میں اگر میرا کوئی بھائی, میرا دوست کوئی پروجیکٹ بنا رہا ہوگا تو میرے اس سے کوئی کمپٹیشن نہیں ہے, اس کا کسٹمر اس کا ہے, میرا کسٹمر میرا ہے. تو اس میں سلسلہ یہ ہوتا ہے عموماً کہ اگر کوئی کسٹمر آپ کے پاس اسٹارٹنگ میں آیا, اس نے بکنگ کرائی اور وہ آپ سے سیٹسفائیڈ ہے, تو وہ آپ کے ہر پروجیکٹ میں خود ہمارے ساتھ ہوگا, یا اس کے کوئی بھی رشتہ دار, جان پہچان والے, دوست احباب, وہ بھی اس کی ریکمنڈیشن کے اوپر ہمارے پاس بکنگ کرائیں گے. اسی طرح یہ دوسرے لوگوں کے ساتھ بھی ہے. تو جو کنگز گروپ کا کسٹمر ہے وہ انشاءاللہ کنگز گروپ کے ساتھ ہی کام کرتا ہے, جو مختلف دوسرے اور اداروں کے ساتھ کام کرنے والے لوگ ہیں وہ انہیں کے ساتھ کام کرتے ہیں. کمپٹیشن ایز سچ نہیں ہے, مگر ہاں ہیلتھی کمپٹیشن ہونا چاہیے, معیاری کام ہونا چاہیے, اچھا کام ہونا چاہیے, وہ ظاہر ہم کرتے ہیں. نئی جدت لے کر آتے ہیں, نئی چیزیں. ایلیویشنز آپ دیکھتی ہوں گی کہ آج کل ایلیویشنز کے اوپر بڑا کام ہو رہا ہے. شہید ملت روڈ ہو گیا, یا شارع فیصل ہو گیا, کلفٹن ہو گیا, ڈیفینس ہو گیا, یہاں پہ آپ ایلیویشنز دیکھیں تو وہ ایک اس کو کمپٹیشن تو نہیں کہوں گا, اچھے سے اچھا کرنا چاہتے ہیں لوگ اپنی بلڈنگ کے لیے. ہیلتھی کمپٹیشن ضروری بھی ہے, اگر آپ کو جو ہے وہ ترقی کرنی ہے تو ہیلتھی کمپٹیشن رکھنا چاہیے. ہر جگہ پر ہیلتھی کمپٹیشن ہوتا ہے, چاہے وہ بلڈرز کی بات کریں, میڈیا کی بات کریں, کسی بھی انڈسٹری کی بات کریں, ہیلتھی کمپٹیشن ضرور ہوتا ہے. سر, یہ جو کرونا کی ظاہر سی بات ہے, یہ جو کرونا کی ویو ہے اس میں بہت ساری انڈسٹریز جو ہیں وہ متاثر ہوئی ہیں, بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے. لیکن چھوٹے بلڈرز کی بات کریں, وہ تو بالکل ہی, ان کی تو جو انہوں نے آغاز کیا تھا ان کی تو بالکل ختم ہو گیا, ان کا جو کام چل رہا تھا. کس حد تک آپ لوگوں کو کنگز گروپ کو جو ہے وہ کرونا کی وجہ سے کرائسس پیش آئے؟ دیکھیں, جو چھوٹا کام کرنے والے تھے, میں چھوٹا تو خیر ورڈ نہیں کہوں گا, جو لمیٹڈ اپنے بجٹس کے اندر کام کرنا چاہتے ہیں ان کے لیے ہے پریشانی. ظاہر ہے پلاٹس ویلیوز جو ہیں وہ کم نہیں ہوئیں کرونا کی وجہ سے, بھی وہ بتدریج بڑھتی گئیں, مگر لوگوں کی ایک تو قوت خرید بھی کم ہو گئی. جو لوگ خریدنے والے ہیں ان کی قوت خرید کم ہو گئی. میں نے آپ کو ذکر کیا, کسی کا کاروبار نہیں ہے, کسی کی جاب نہیں ہے, وہ کہاں وہ اپنا پیٹ پالے گا یا پروجیکٹ. تو ظاہر ہے اس کی وجہ سے جو لوگ کام کرنے والے تھے اپنے لمیٹڈ سورسز کے ساتھ, ان کو بڑی پریشانیاں ہوئی ہیں. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے ظاہر ہے اس کام سے پھر پیچھے ہٹے, انہوں نے کوئی اور کام شروع کیا ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ بالکل ہمیں بھی ظاہر ہے جیسے دو لوگوں کو نقصان ہوا اس طرح ہمیں بھی نقصان ہوا. ہماری ریکوری بہت ڈاؤن ہوئی. ہمارے پروجیکٹ کی لیبر جو ہے وہ ظاہر ہے اپنے گاؤں گوٹھوں میں چلی گئی,
جس وقت یہاں لاک ڈاؤن کی پوزیشن ہوئی, لوگ 2-2, 3-3 مہینے, 4-4 مہینے بالکل لیبر ایسا ہی غائب ہو گئی. ظاہر ہے جب لیبر غائب ہو گئی, چیزیں ہو گئیں, تو آپ کی کنسٹرکشن انڈسٹری رک جاتی ہے. اور اس کے بعد جو ہے وہ وہی بات ہے کہ اگر ریکوری نہیں ہے, پیسہ نہیں آ رہا, تو بلڈر اپنی جیب سے تو بلڈنگ بنا نہیں سکے گا. بلڈر کا کام ہے پروجیکٹ کے لیے زمین خریدنا, اور زمین خریدنے کے بعد اس کو اناؤنس کرنا. اناؤنس کرنے کے بعد جن لوگوں نے بکنگ کرائی ہے وہ اگر آپ کو پیسہ دے رہے ہوں گے تو آپ کی بلڈنگ صحیح ٹائم پہ بن کر آپ کو مل جائے گی. اور اگر وہ پیسہ دینے میں ہی ڈیلے کریں گے تو وہ ظاہر ہے پروجیکٹ بھی ڈیلے ہوتا ہے, اور چیزیں آگے جا کے پریشانیاں بھی ہوتی ہیں. اس سے ہمیں یہ نقصان ہوتا ہے, جتنا ڈیلے ہوتا ہے اس کا نقصان یہ ہے کہ کاسٹ آف کنسٹرکشن, مٹیریل کی کاسٹ, یہ چیزیں بڑھتی رہتی ہیں. بالکل ایسا, چاہے سیمنٹ ہو, سریا ہو. آج اگر ہم سریے کے ریٹ کی بات کریں, اس وقت سریا پوری ہسٹری میں اس وقت سریا سب سے ٹاپ کی پرائس کے اوپر ہے. یعنی اتنی پرائس کبھی پرائسز کم ہونے کی بجائے بڑھتی جا رہی ہے. یعنی ایک تو کووڈ-19, اوپر سے پرائسز کا بڑھ جانا, دوسرا لوگوں کا کاروبار نہ ہونا, جابس کا ختم ہونا, یہ ساری چیزیں امپیکٹ کرتی ہیں. اچھا یہ ابھی تو ہمیں نہیں ایسا پتہ چلتا, مگر 1-2 سال کے بعد آپ آگے چلیں گے تو لوگوں کو آئیڈیا ہوگا کہ کتنا نقصان جو ہے وہ ہر انڈسٹری کو ہوا ہے. تو بالکل نقصان تو ہے, اور ظاہر ہے اس کے ساتھ چل رہے ہیں, اللہ تعالیٰ چلا رہا ہے. ابھی کچھ چیزیں بہتر ہونا شروع ہوئی ہیں, اور مجھے امید ہے کہ آنے والے وقتوں میں جو ہے وہ کچھ پالیسیز گورنمنٹ کی طرف سے تھوڑی سی بلڈرز کے لیے بھی اور دوسرے اداروں کے لیے بھی, یعنی جو کام کرنے والے لوگ ہیں انڈسٹریز کے لیے, ان لوگوں کے لیے اگر اچھا کریں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آنے والے وقتوں میں عوام کے لیے بھی اچھا ہوگا, جو کام کرنے والے ہیں ان کے لیے بھی اچھا ہوگا. اور جناب یہاں پر ہمارے درمیان, ہماری گفتگو کے درمیان بریک آ جاتا ہے, تو آپ نے کہیں نہیں جانا, یہاں پر وقت ہوا ایک چھوٹے سے بریک کا. دیکھتے رہیے مسکراتی صبح. اوکے جی جناب, ویلکم اگین. آپ کو تمام لوگوں کو جو ہے وہ اگین میں آپ کو مسکراتی صبح میں ویلکم کروں گی. ہمارے ساتھ آج جو ہے وہ بڑی زبردست شخصیت ہمارے ساتھ یہاں موجود ہے, اور بڑی انٹرسٹنگ باتیں جو ہے وہ آج ہو بھی رہی ہے, جو کہ آپ کے کام کی بات ہے. اگر آپ نے آج کا پروگرام نہیں دیکھا تو میں کہتا ہوں آپ نے کچھ نہیں دیکھا, تو آج کا پروگرام مس نہ کیجیے گا. ہمارے ساتھ احمد اویس تھانوی صاحب موجود ہیں, جو کہ کنگز گروپ کے جو ہے وہ مینیجنگ ڈائریکٹر بھی ہے. ایک بار پھر سر میں آپ کو ویلکم کروں گی اپنے پروگرام میں. ہم بات کر رہے تھے کرائسس کے حوالے سے کہ انڈسٹریز کو جو ہے وہ تمام انڈسٹریز کو کتنے کرائسس آیا. آپ نے کہا ظاہر سی بات ہے تمام وہ کرائسس آئے تو کنگز بلڈرز اور جو بلڈرز ہیں ان کو بھی کرائسس آئے. سر آپ کو کیا لگتا ہے حکومت کی طرف سے جو ہے وہ کیا پالیسیز ہونی چاہیے؟ جو ظاہر سی بات ہے ان کی بھی کچھ پالیسیز سیٹ ہوتی ہے, پہلے کی پالیسیز سیٹ ہوتی ہے, لیکن اب سچویشن بالکل چینج ہے. کووڈ کی وجہ سے ہر انڈسٹری متاثر ہوئی ہے, اب بہت ساری چیزیں جو ہے مختلف ہو گئی ہے. تو آپ کو لگتا ہے حکومت کی طرف سے بھی نئی پالیسیز بننی چاہیے؟ بالکل, حکومت کی طرف سے پالیسیز بھی بننی چاہیے, اور جو ایک ریگولیٹری باڈیز ہوتی ہیں جو اداروں کو, ظاہر ہے وزیر اعظم کا کام نہیں ہے کہ ہر اداروں کے اوپر جو ہے وہ نظر رکھنا. بالکل ایک ریگولیٹری باڈیز ہوتی ہیں, انہوں نے بھی بنائی ہوئی ہیں, مگر ان کو فعال کریں, ان کو تھوڑا سا اختیارات دیں, وہ کام کریں وزیر اعظم کے لیے. اس میں ہمیں یعنی انڈسٹری کو, کنسٹرکشن انڈسٹری کو ٹیکس میں چھوٹ دیں, اور جو مٹیریل کاسٹ بڑھے جا رہی ہے اس کو دیکھیں. اس میں ریگولیٹری باڈی کو بتائیں کہ جی یہ مٹیریل کاسٹ کیا وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ بڑھ رہی ہے. پہلے تو اتنی نہیں بڑھی. آپ یقین کریں کہ پچھلے 5 مہینے میں 6 مہینے میں اسٹیل کی کاسٹ جو ہے وہ 1 لاکھ روپے سے لے کر ابھی آج 1,48,000 47,000 روپے ٹن, 50,000 روپے پر ٹن کیسے بڑھ گئی؟ کیا وجوہات ہیں؟ انہوں نے بنایا ہوا ہوتا ہے مٹیریل, جو چیزیں بڑھتی ہیں جس سے ہمیں بھی نقصان ہوتا ہے, عوام کو بھی نقصان ہوتا ہے. دیکھیں اگر چیزیں بڑھیں گی, کاسٹ آف کنسٹرکشن بڑھے گی, مٹیریل کاسٹ بڑھے گی, اس کا الٹیمیٹلی بوجھ جو ہے وہ عوام پر آئے گا جس نے پروجیکٹ میں پارٹیسپیٹ کرنا ہے, جس نے خریداری کرنی ہے. ظاہر ہے اس کو چیزیں مہنگی ملیں گی. ہم تو ظاہر ہے جو کاسٹ لگ رہی ہے اس کے اوپر اپنا پروفٹ رکھ کر چیزیں دیتے ہیں تو ان کو مہنگی پڑے گی. تو ریگولیٹری باڈی کا کام یہ ہونا چاہیے, ان کو دیکھنا چاہیے کہ کاسٹ آف کنسٹرکشن کس وجہ سے یہ اتنا بڑھائے جا رہے ہیں. ٹیکسز میں کیا وجوہات ہیں کہ ٹیکسز میں عوام کو جو ہے وہ ریلیف نہیں دیا جا رہا, انڈسٹری کو ریلیف نہیں دیا جا رہا. یہ بہت ساری چیزیں ہیں. خان صاحب نے نیا پاکستان کے نام سے ہاؤسنگ شروع کی ہے. پنجاب میں بہت اچھا کام ہو رہا ہے, سندھ میں وہ کام نظر نہیں آ رہا. اس کی وجہ کیا ہے وہ سب کو معلوم ہے. یہ تو سندھ گورنمنٹ اور فیڈرل گورنمنٹ کے چکر میں یہاں والے لوگ بیچارے
परेशान रहते हैं, फंस जाते हैं। पंजाब में और KPK में बहुत काम हो रहा है अच्छा, अभी। लेकिन कहा तो ये जा रहा था कि ये नया पाकिस्तान जो हाउसिंग स्कीम है उसकी वजह से बिल्डर्स को बड़ा फायदा होगा, तो किस हद तक सदाकत है इस बात में? देखें, बिल्डर्स को फायदा होगा या नहीं होगा ये तो बहुत दूर की बात है। आवाम को असल फायदा देना है, जो गरीब लोग हैं उनको फायदा देना है, उनके लिए घर जो है वो कम रेट्स के ऊपर, कम प्राइस के ऊपर उनको प्रोवाइड करना है। आप उनको फ़ायदा पहुंचाएं, बिल्डर्स को इतना फ़ायदा नहीं भी दें आप कम से कम आवाम के लिए सहूलियात दें, आप वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर दें, आप वहाँ पे गैस बिजली पानी दें, आप सस्ते अपार्टमेंट वहाँ लॉन्च करें, सस्ते प्लॉट्स वहाँ लॉन्च करें। आप बैंक फैसिलिटी खान साहब ने दी है, जो कि बड़ा अच्छा एक उनका कदम है इस तरफ कि खान साहब ने जो है वो 6% गालिबन या 7% के ऊपर बैंक लोन फैसिलिटी दी है। बिल्कुल ऐसा ही है, मगर उसमें रिस्ट्रिक्शन इतनी लगा दी है कि कंप्लीशन होना चाहिए, लीज होना चाहिए, ये है वो है। अभी मेजॉरिटी काम करने वाले जो हैं वो कंप्लीशन ही कई सालों के बाद अपने प्रोजेक्ट्स ही कराते हैं। जब कंप्लीशन नहीं होगी तो लीज नहीं होगी, लीज नहीं होगा तो बैंक लोन की तरफ लोग नहीं जा सकते। मगर बहुत सारी चीज़ों के अंदर अभी भी इनको थोड़ा काम करने की ज़रूरत है, ख़ास तौर के ऊपर इस सेक्टर में, क्योंकि डे 1 से 2018 की कैंपेन जो इमरान खान साहब ने चलाई थी वो चलाई ही 1 करोड़ नौकरियां और हाउसिंग सेक्टर के ऊपर। आज ना वो 1 करोड़ नौकरियां नज़र आ रही हैं, 2.5-3 साल हो गए, और ना ही कोई ऐसा हाउसिंग सेक्टर को कोई रिवाइव किया है कि जिसको मैं कहूँ कि बहुत जी ऊपर से अल्लाह ताला की तरफ से बरसना शुरू हो गया। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। आवाम भी उसी तरह परेशान है, काम करने वाले भी उसी तरह परेशान है। हम शायद कम परेशान होंगे, आवाम तो ज़्यादा परेशान है। जितने लोग अपार्टमेंट्स में रह रहे हैं, रेंट के ऊपर रह रहे हैं, घर में रह रहे हैं, रेंट के ऊपर रह रहे हैं, उनको अपना घर बनाना है। वो आज नहीं घर बनाएंगे तो कब बनाएंगे? लोगों की उम्रें गुजर रही हैं, अपने बच्चों के लिए कुछ करके जाना है। परेशान हाल बैठे हैं। पहले हुकूमतों ने कुछ नहीं किया तो इनकी तरफ नजरें गईं। अब इनकी तरफ से भी अभी तक जो है वो विन विन सिचुएशन के ऊपर आए नहीं है अभी तक। फिलहाल आने वाले वक्तों में हो सकता है अल्लाह ताला करा दे कोई ना कोई ऐसा, मगर होता हुआ नजर नहीं आ रहा। लेकिन 2.5 साल से ज्यादा हो गया, अभी तो कुछ नजर नहीं आपके सामने। आपको क्या लगता है सर, ये हम जो है वो थोड़ा सा किंग्स बिल्डर से हटकर बात कर रहे हैं। आज का जाहिर सी बात है मेन हमारा मोटिव जो है वो किंग्स बिल्डर ही है, लेकिन आखिरी सवाल में यहाँ पर जो है वो हटकर ये भी करना चाहूँगी कि ये जो मेरा पाकिस्तान हाउसिंग स्कीम जो वज़ीर आज़म की तरफ से दी गई है, उस घर को जो है वो ऐसी जगह पर बनाया जा रहा है जहाँ पर बेसिक सहूलियात आवाम के लिए मैसर नहीं है। तो जो लोग एक ख्वाब देख कर बैठे थे कि अपना घर होगा, वहाँ पर होगा, उनके लिए तो जाहिर सी बात है कहीं से वो फिट नहीं नजर आता। आपको क्या लगता है कि इस स्कीम को हम किस तरह बेहतर बना सकते हैं? देखें, इंसान जो है ना वो माजी को देखता है, माजी में क्या हुआ है। माजी में इतनी हाउसिंग स्कीम्स अनाउंस हुई, आज कहाँ हैं? लोगों के पैसे भी लग गए उसमें। वो हाउसिंग स्कीम मेरे ख्याल से हवा में ही चल रही हैं। 63 टाउन एक हाउसिंग स्कीम अनाउंस हुई, हॉक्स बे हाउसिंग स्कीम अनाउंस हुई, KDA की बहुत सारी और स्कीम्स अनाउंस हुई। अब वहाँ पे ना गैस है, ना बिजली है, ना पानी है, रोड इंफ्रास्ट्रक्चर है। जब आप कम्यूट ही नहीं कर सकते, जब आप वहाँ जा ही नहीं सकते, वहाँ रह नहीं सकते, बेसिक नेसेसिटीज़ वहाँ मौजूद नहीं है, तो आप किस तरह जो है वो वहाँ पर जाकर अपनी रिहाइश इख्तियार करेंगे? इन लोगों को चाहिए कि कोई ऐसी मॉडल हाउसिंग स्कीम बनाए। पूरी दुनिया में बनती हैं, हर जगह के हर ममालिक में, बड़े से बड़े जो अमेरिका और दूसरे ममालिक की हम मिसालें देते हैं, वहाँ पे भी गरीब तबका है, वहाँ पे भी गरीब तबके को सहूलियात दी जाती हैं, उसका ख्याल रखा जाता है, इंसान की कदर होती है। यहाँ पे इंसानियत की कोई कदर नहीं है। बिल्कुल ऐसा। तो जिनके पास जेब में पैसा है वो सबसे आगे हैं, जिनके पास पैसा नहीं है गरीब गरीब तर हुआ जा रहा है, अमीर अमीर तर हुआ जा रहा है। तो ये निज़ाम जो है ना कहीं इसको रोकना पड़ेगा। तो इसके लिए मेरी हुकूमत पाकिस्तान से भी ये बिल्कुल आपके चैनल के तवज्जुह से ये अपील है कि कम से कम जो आपने वादे किए हैं वो वादों को पूरा करें। ऐसी जगहों के ऊपर स्कीम अनाउंस करें जहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर मौजूद है, जहाँ पे गैस बिजली पानी की सहूलियात मौजूद हैं, ताकि लोग वहाँ रिहाइश इख्तियार करें। देखें, शहर में तो अब जगह नहीं है। आप देखती हैं पूरे कराची शहर को अगर हम आप ले लें तो शहर में जगह नहीं है। अब लोग जो हैं वो शहर से बाहर हाउसिंग स्कीम्स, हाईवे की तरफ या स्कीम 33 की तरफ। स्कीम 33 इस वक्त आने वाले वक्तों का गुलिस्तान जौहर है। इस वक्त स्कीम 33 में अरबों खरबों रुपए की लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। अच्छा, वहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर थोड़ा बहुत काम हुआ है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि ये काम हुआ है। और अगर ये काम नहीं होता तो
شہر تو ڈیفینس کلفٹن کی طرف تو بڑھ نہیں سکتا, وہاں پہ تو کروڑوں روپے اربوں روپے میں پراپرٹیز چلی گئی ہیں. تو اب ان طبقے کے لیے یہاں پہ ہائی وے کی طرف یا اسکیم 33 کی طرف کئی پروجیکٹس آ رہے ہیں. ادھر اس طرف یا ہائی وے کی طرف گورنمنٹ کو بھی اپنا کوئی اسکیم اناؤنس کرنی چاہیے, سستے پلاٹ دینے چاہیے, یا اگر کسی بلڈر کے ساتھ اس کی زمین کے اوپر کام کرے تو ایسی زمینیں بلڈر بھی اپنی لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ جی اگر کوئی ہمارے ساتھ حکومت کام کرنا چاہتی ہے ہمارے جگہ کے اوپر تو وہ ایک ریزنیبل پروفٹ ہمارے ساتھ ایگریمنٹ کرے اور کام کرے. بالکل کرنے کے لیے تیار ہیں, اور ہمارا تو مین آبجیکٹیو ہی 2011-12 سے لو کاسٹ ہاؤسنگ ہے. ایز این ایسوسیشن بلڈرز اینڈ ڈیولپر جو ہماری آباد ہے وہ 2011 سے صرف اور صرف لو کاسٹ ہاؤسنگ کے اوپر کام کر رہی ہے, اور جس میں پرائیویٹ بلڈر دیکھیں, میں ایک عوامی الیکٹڈ نمائندہ نہیں ہوں, میں ایک کاروباری آدمی ہوں, میں عوام کو ایک حد تک ریلیف دے سکتا ہوں. بالکل ایسا ہی ہے. الیکٹڈ نمائندے یا حکومت عوام کو ریلیف دینے کے لیے ہے کیونکہ انہوں نے عوام نے ان کو منتخب کیا ہے اور ان کو ان عہدوں پر پہنچایا ہے, تو وہ ان کو عوام کے ساتھ جو گیپ ہے نا اس کو ختم کرنا چاہیے. حقیقت بات ہے. اچھا سر, آخری سوال میں یہاں پر یہ بھی کرنا چاہوں گی ویری شارٹلی کہ اگر میں جو ہے وہ کنگز گروپ کے پاس آئی ہوں, مجھے جو ہے وہ شیز اپارٹمنٹ میں کوئی اپارٹمنٹ بک کرنا ہے, تو آخر کیوں میں جو ہے وہ شیز اپارٹمنٹ میں یا ہائرس اپارٹمنٹ میں اپنا اپارٹمنٹ خریدوں گی؟ سر یہ میرا سوال ہے. دیکھیں میں پھر وہی بات کروں گا کہ معیاری کام لوگ دیکھتے ہیں, بلڈرز کی جو کام کر رہے ہیں ان کی دیکھتے ہیں کہ انہوں نے ماضی میں پریویسلی کیا کام کیا ہے, کیا ہینڈ اوور کیا ہے, اور جو ان کے پروجیکٹ تیار ہو گئے ہیں جس میں لوگوں نے رہائش اختیار کر لی ہے, آیا ان پروجیکٹس کا کیا حال ہے. یہ ساری چیزیں انسان دیکھتا ہے, تو آپ اس کو دیکھ کر بالکل کنگز گروپ کے بارے میں معلومات لے کر ادھر بکنگ کرا سکتے ہیں. اگر آپ کہیں گی تو میں اپنی ویب سائٹ بتا سکتا ہوں تاکہ اس ویب سائٹ کو وزٹ کر سکیں. ہماری ویب سائٹ ہے www.kingsgroup.com.pk, آپ اس کو وزٹ کر سکتے ہیں. اس میں تمام پروجیکٹ جو ہم نے ماضی میں کمپلیٹ کر دیا ان کی بھی ڈیٹیلز موجود ہیں پکچرز کے ساتھ, جو نئے پروجیکٹ چل رہے ہیں نیئر ٹو کمپلیشن ہیں ان کی بھی ڈیٹیلز موجود ہیں تمام, اور جو آنے والے پائپ لائن میں پروجیکٹس ہیں یا آن گوئنگ جو پروجیکٹس ہیں ان کی بھی ڈیٹیلز موجود ہیں. تو عموماً لوگ یہی دیکھتے ہیں کہ بلڈر کی کیا مارکیٹ ہسٹری ہے اور کیا کس طرح کام کیا ہوا ہے. اگر انہوں نے اچھا کام کیا ہوا ہے تو اس کے پاس بکنگ کراتے ہیں. آپ بالکل ہماری پروجیکٹس دیکھیں, ہمارے پاس بکنگ کرانا چاہتے ہیں آئیے, اور آپ کے چینل کے تھرو میں لوگوں کو یہ میسج دوں گا کہ اچھے لوگوں کے ساتھ کام کریں جہاں آپ کا پیسہ نہ پھنسے, کیونکہ میں بہت سارے لوگوں سے ملتا ہوں جو پریشان ہوتے ہیں, جن کا پیسہ مختلف لوگ جو ہیں وہ ظاہر ہے ہر انڈسٹری میں کوئی نہ کوئی بیچ میں بلیک شیپس ہوتی ہیں جو آپ کے انڈسٹری کو خراب کرتی ہیں, ان کا نام خراب کرتی ہیں. تو ایسے بلیک شیپس اب تو بہت کم ہیں, پہلے بہت زیادہ تھی, بڑا نقصان ہوتا ہے. تو ایسے لوگوں کے ساتھ کریں جن کا کوئی نہ کوئی معیاری کام آپ کو نظر آ رہا ہے. پریویس ہسٹری دیکھ کر جو ہے وہ آپ کو آگے سلیکٹ کرنا چاہیے کسی بھی بلڈرز کو. سر تھینک یو سو مچ کہ آپ آئے اور ہم نے آج جو ہے وہ اپنے پروگرام میں وہ باتیں عوام کو بتائیں جو کہ ان کے لیے بہت زیادہ ضروری تھی. انشاءاللہ آپ سے دوبارہ بھی جو ہے وہ ملاقات ہوتی رہے گی اس پروگرام میں. یہاں پر جو ہے وہ ہمارا وقت ختم ہو گیا, لیکن پتہ نہیں چلتا کہ کس طرح سے یہ صبح کا جو ہے وہ وقت جلدی میں گزر جاتا ہے. تو مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی کسی نئے پروگرام کے ساتھ. اللہ حافظ.